तो नबी कॉन्फ्रेंस के अख्तामी सेशन से बोलना, आपके सामने कुछ बात रखना इस आख़सार और इस नाचीज़ के लिए बाइस इज़्ज़ो इफ्तिखार है। मैं समझता हूँ कि जो इतना बड़ा इनकलाब दुनिया में आया है और ता क़यामत उसके असरात मुरतब होते रहेंगे, उस सिलसिले में गुफ्तगू करना और ख़ास तौर पर जो आज के मौजू के एतबार से आपने अहाता खींचा है कि मईशत के ऊपर कोई बात की जाए, तो ये बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि पाकिस्तान के मसाइल के हवाले से इस चीज़ का ज़िक्र और इन परेशानियों में हम मुब्तला हैं। और कभी कभी ये जहन में ख़्याल आता है कि माशी उसूल की बुनियाद पर अगर माशरा कायम कर लिया जाए तो वो कामयाब हो जाएगा। मैं नहीं समझता कि ये बात दुरुस्त है, क्योंकि अखलाक़ी उसूल के बग़ैर कोई माशी उसूल, माशी फ़लसफ़ा चल नहीं सकता। और दुनिया में अगर चलाने की कोशिश की जाती है तो इस वक्त दुनिया का अगर आप हाल देखें तो उसके अंदर क़िताल भी है, जुल्म भी है, जुल्म व सितम है, गरीबों को पीसा जाता है। जो फ़र्क है अशराफिया के अंदर और गरीब के अंदर वो बढ़ता चला गया है। कैपिटलिज्म ने उसको कम नहीं किया, बढ़ा दिया है। तो लिहाजा बड़ा अच्छा मौका है कि यहाँ पर एक मुकम्मल तौर पर गुफ्तगू कर ली जाए। मैंने 14 अगस्त को एक अपने जहन से कुरान की दूसरी आयत के हवाले से बात रखी थी, जिसके अंदर सबसे पहले अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस किताब में कोई झूठ नहीं है, नऊज़ बिल्लाह। फिर ये हिदायत है अल्लाह से खौफ रखने वालों के लिए, मुत्तक़ियों के लिए, और गैब पर ईमान वालों के लिए। और फिर उसके फ़ौरन बाद अल्लाह ताला ने ज़िम्मेदारियाँ आयद कर दी मेरे ऊपर और आपके ऊपर, और ये कहा कि जो नमाज कायम करते हैं और जिनको रिज़्क़ अल्लाह ने दिया है वो उसको खैरात करते हैं, मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। मैं समझता हूँ इसके अंदर सारी बात मुकम्मल हो गई। क्योंकि देखो, माशरा, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का पैगाम लेकर आए कि अल्लाह एक है, किसी के साथ शिरक मत करना। शिरक तो सबसे बुरी चीज़ सारे कुरान के अंदर आप रेपिटेशन देखेंगे। अल्लाह का एक है, शिरक मत करना, मैं उसका नबी हूँ। और तीसरी बात ये कि उन्होंने इंसाफ का निज़ाम कायम किया और गरीब की फ़िक्र की। और अगर आप सिर्फ इस्लाम को हमेशा से लें, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आप लें, तो सारे नबियों ने 2 काम किए हैं। मैं इस पर मुसिर हूँ आपके साथ कि सिर्फ 2 काम किए हैं सबसे ज़्यादा। एक तो ये कि उन्होंने इंसाफ कायम करने की कोशिश की, और दूसरा ये कि गरीबों का ख्याल रखा। सिर्फ 2 काम, बाकी रियासतें बाद में बनी है। रियासत मदीने के अंदर जब लोगों ने ये काम बहुत बढ़ा दिया और तादाद बढ़ गई, तो फिर रियासत वजूद में आई कि इसको ऑर्गेनाइज कर लिया जाए। मगर असल स्पिरिट जो है, जो यहाँ माशाल्लाह इतने सारे अकाबरीन ने ये बात कही, और मेरा इल्म भी बढ़ता है जब मैं आप लोगों के दरमियान और आपकी गुफ्तगू सुनता हूँ, जहाँ पर यह बात कही कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक टीम बनाई। सबसे बड़ा काम ये किया कि टीम बनाई। अच्छा, वो टीम जो बनी उसका बहुत सारी मिसालें आपने हदीस के हवाले से सुनी, और उनके अखलाक के हवाले से सुनी, और उनकी फराख दिली के हिसाब से सुनी। और उस टीम ने सिर्फ कहाँ वो टीम बनी, वो वहाँ टीम बनी जहाँ अशराफिया की हुक्मरानी थी, जहाँ जुल्म था, जहाँ जबर था, जहाँ एक्सप्लॉयटेशन थी, वहाँ पर वो टीम बनाई। और ये जो स्ट्रगल है हमेशा से, वो अशराफिया का और अवाम का है। और वहाँ से वो टीम बनाई जिसने जो इनकलाब लेकर आई दुनिया के अंदर, और 20 साल और 25 साल के अंदर दुनिया के अंदर फ़र्क पड़ गया। मगर जैसे जैसे वो स्पिरिट कम हुई, असल में जो ज़वाल आया वो उस स्पिरिट का आया जो सहाबा इकराम ने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ुद हासिल की थी। और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में भी आता है कि वो ख़ुद भी फरमाते हैं कि इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता एक ज़वाल भी आएगा। तो मैं ये समझता हूँ कि जब आप मईशत की बात करें तो उसूलों के बग़ैर मईशत नहीं। और मैं आपसे ये कहता हूँ कि अगर आप इस्लाम को देखें ख़ास तौर पर, और मैं जितना मुताला करने की कोशिश करता हूँ, तो मुझे फोकस नज़र आता है कि ये अपील से मामला नहीं चलता कि मैं अपील करूँ आपसे कि अल्लाह की राह में ख़र्च कीजिए और क़यामत के दिन इसको तुम सवाब के तौर पर और 70 गुना और इससे ज़्यादा जो अल्लाह का वादा भी है उसके ऊपर करो। सहाबा का हाल ये था कि एक सहाबी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में थे, और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह को मदद की ज़रूरत है। तो वो बहुत ही मुताज्जिब हुए
اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور کہا آقا میرے آقا اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دیجئے. اور تصور کیجئے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاتھ میں جب اپنا ہاتھ دیا ہوگا تو ان صحابی کا کیا خوشی سے حال ہوا ہوگا. انہوں نے پوچھا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اللہ کو بھی میری مدد کی ضرورت ہے؟ تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں اللہ کو مدد کی ضرورت ہے، تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو. تو وہ اسی وقت گئے. یعنی آپ اسپرٹ دیکھیے، میں کہتا ہوں کیسا موٹیویشن ہوگا، اور وہی موٹیویشن آج کے معاشرے میں مسنگ ہے. موٹیویشن کے بغیر لوگ خیرات نہیں کرتے. تو وہ نبی میرے صحابی جب نکلے وہاں سے گھر گئے، ان کا ایک باغ تھا، انہوں نے دور سے اپنی بیوی کو پکار کر کہا کہ بیگم باہر آ جاؤ. اس نے پوچھا کیوں، کیا ہوا؟ انہوں نے فرمایا کہ یہ میں نے اللہ کو دے دیا، یہ باغ میں نے اللہ کو دے دیا، جو منافع ملے گا وہ آخرت میں ملے گا. اور وہ بیوی بھی ان کی کتنی نیک بخت ہوں گی کہ وہ بھی فوراً آ گئی، نوکروں سے کہا، بچوں سے کہا بچوں باہر آ جاؤ، یہ باغ اللہ کو دے دیا. تو میں آپ کے سامنے بات رکھتا ہوں کہ وہ اسپرٹ جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل بیان فرمائی، کر کے دکھایا، صحابہ نے بیان فرمائی، کر کے دکھایا. اور سارے نبی جو پہلے بھی گزرے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کو جناب لیوک میں آتا ہے مثال کے طور پر بائبل کے اندر کہ یہ جو اللہ کی کائنات ہے یہ غریبوں کے لیے ہے. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی ایک واقعہ، اللہ تعالیٰ نے معجزے عطا کیے نبیوں کو. اس کے اندر حضرت موسیٰ کا ایک معجزہ من و سلوہ تھا، فیڈنگ آف دا پیپل. یہ سب سے بڑی چیز ہے جو نبیوں نے لوگوں کو موبلائز کر کے اس طرف اپنی معیشت قائم کرنے کی نصیحت فرمائی. حضرت عیسیٰ کے متعلق یہ بات ہے کہ جی ایک مچھلی اور ایک روٹی سے انہوں نے 5,000 لوگ، بائبل کے اندر اس بات کا ذکر ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جناب 5,000 لوگوں کو فیڈ کیا. تو اصل میں اسلامی معاشرہ بنیاد اس کی معاشرے کے غریب لوگ ہیں. وہاں سے بات شروع ہی وہیں سے ہوتی ہے. اور ان کے درمیان انصاف. دیکھیے اللہ سے تعلق تو میرا اپنا ہے، میں عبادت کرتا ہوں، میں اللہ کی عبادت اپنے اوپر احسان کرتا ہوں. ایک ایک ذرہ اللہ کی عبادت کرتا ہے، ایک ایک ذرہ کائنات میں اللہ کی عبادت کرتا ہے. اور میں کیوں عبادت کرتا ہوں؟ میں صرف اس لیے عبادت کرتا ہوں کہ اس کی عبادت کے ساتھ ساتھ قرآن اور سنت کے حوالے سے اور حدیثوں سے جو میں پڑھ لوں تو میرے اپنے مزاج کے اندر، میرے اپنے کردار کے اندر تبدیلی آئے. صرف یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم. میں اس سے مانگتا ہوں کہ مجھے سیدھا راستہ دکھا دے. دن میں اتنی مرتبہ مانگنے کے باوجود تعجب ہے، ذرا میرے پاکستانی بھائیوں اس پر غور کریں، دن میں اتنی مرتبہ مانگنے کے باوجود میرے کردار کے اندر بڑے آہستہ آہستہ فرق آتا ہے، بہت آہستہ آہستہ. لہٰذا تصور کریں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو میرے اور آپ کے لیے وراثت چھوڑی ہے وہ تو بہت بڑی ہے. میں مختلف انداز سے یہ پڑھتا رہا کہ مسلمانوں کے ہاں قانون کی کیا کیفیت ہے. تو حضرت معاذ کو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھیجا کہیں ذمہ داری پر تو ان کا وائوا لیا. میں سمجھتا ہوں آج کل کی زبان کے اندر وائوا ہوتا ہے. وائوا لیا کہ تم فیصلہ کرو گے تو کس انداز سے کرو گے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میں اللہ کا کلام اور قرآن کی بنیاد پر کروں گا. میرے نبی نے کہا کہ بالکل ٹھیک. انہوں نے کہا پھر اگر وہاں نہ ملے تو پھر کہاں سے لوگے؟ تو حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ پھر آپ کی سنت سے جو آپ نے کیا ہے وہاں سے لوں گا. اور پھر میرے نبی نے پوچھا کہ پھر اگر تم فیصلہ پھر بھی مشکل پڑے تو پھر کیا کرو گے؟ تو پھر انہوں نے کہا کہ میں اجتہاد کروں گا، پھر اپنی عقل سے استعمال کر کے اس کام کو کروں گا. تو دیکھیں کسی معاشرے میں جب بھی میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو ذمہ دار بنا کر بھیجا تو اس کو ذمہ داری یہی دو دی. ایک تو ہر عمال کے لیے جو ایگزیکٹو ہے، ایگزیکٹو کے لیے 2-3 چیزیں پابند کی. ایک تو اپنا دروازہ کھلا رکھو. ممکن ہے آج کے زمانے کے اندر یہ دروازہ کھلا رکھنے کا مطلب یہی ہو کہ ہر ایک کی آواز تو تم تک پہنچے، اپنا دروازہ کھلا رکھو. دوسرا، بہت سارے لوگوں کے لیے جو ایگزیکٹو گئے انہوں نے کہا کہ اپنا سٹینڈرڈ آف لیونگ وہاں کی عوام کے ساتھ کرو. جو حضرت عمر بن عبدالعزیز کی بڑی اچھی مثال ہے کہ بڑے رئیس آدمی تھے
ان کی بیوی بھی بڑے رئیس خاندان سے تھیں. جیسے ہی وہ خلیفہ بنے، پہلے تو وہ بننا نہیں چاہتے تھے، انہوں نے کہا کہ جی خلیفہ نے لکھ کر دے دیا تھا، خط بند کر کے دے دیا تھا جس میں میرا نام تھا، میں اس سے بری الذمہ ہوتا ہوں، میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ بنائیے. جیسے ہی بنائے گئے، گھر آئے، گھر آ کر کہا کہ جتنے ملازم ہیں وہ چلے جائیں، کیونکہ اب میرے پاس وہ پیسہ نہیں ہے کہ میں لوگوں کی تنخواہیں دوں. تو انہوں نے اپنا اسٹینڈرڈ آف لیونگ وہاں تک رکھا. اور تیسرے یہ کہ لوگوں کی